بسم الله الرحمن الرحيم. میرا دماغ کمزور ہے تو یا قوی یا متین اللہ کے نام پڑھ کے دعا کیا کرو. میری بیٹی ضدی ہے تو لا حول ولا قوت الا باللہ پڑھ کے دم کیا کریں. کچھ دن پہلے انڈیا کے پتہ نہیں سٹی میں امام نے جماعت میں قرات عربی کے بجائے قرطارہ زبان میں, وہ نماز نہیں ہوتی, لازم ہے کہ قرآن پڑھے, لازم ہے کہ تمام تسبیحات عربی میں ہوں. اگر ہم ڈالر لے کے رکھ لیتے ہیں یا یورو لے کے رکھ لیتے ہیں یا رکھ سکتے ہیں, جائز ہے. بہرحال جن لوگوں نے مجھے سلام کا اللہ خوش رکھے, جمعہ کے دن لوگ کہتے ہیں جمعہ مبارک, کہنا کوئی ضروری نہیں, ویسے جمعہ واقعی برکت والا دن ہے. اگر کسی نے اپنی سالی کے بیٹے کے ساتھ زنا کیا, نکاح تو نہیں ٹوٹتا لیکن بہت بڑا گناہ ہے, توبہ کرے, استغفار کرے. مرد اور عورت کی نماز میں بڑا فرق ہے, مرد امام بنتا ہے عورت امام نہیں بنتی, مرد مؤذن بنتا ہے عورت مؤذن نہیں بنتی. مرد کے لیے اول صف افضل ہے عورت کے لیے آخر صف افضل ہے. مرد کے لیے یہ رکوع ہے عورت کے لیے زمین سے لگ کے رکوع کرنے اور سجدے کرنے کا زیادہ ثواب ہے. میرا بھائی اپنی مرضی سے گھر سے غائب ہو گیا, اللہ ہدایت دے, دعا کریں واپس آ جائے. باپ دادی کی جائیداد فروخت کرنے پر جب پیسے آئیں آپ پر سال گزرے گا تو زکات ہوگی. شادی شدہ جوڑے کو بچے روکنے کے لیے کنڈم یا اور بالکل ناجائز ہے. بہرحال اگر آپ نے اپنے زیر ناف بالوں کی یا بغلوں کی, چاہے استرے سے کریں چاہے دوائی سے کریں, سب جائز ہے.